नाज़रीन, आज का जो वीलॉग है उसका ताल्लुक मेरे कप्तान की टेलीफोन कॉल्स के साथ है। आज एक दफ़ा फिर उन्होंने आवाम के लिए जो है वो टेलीफोन लाइंस को खोल दिया। ये तकरीबन कोई 2 घंटे का ये सेशन था। इस दौरान मुख्तलिफ जगहों से कॉल्स आ रही थी, पाकिस्तान भर से और पाकिस्तान से बाहर से भी उनको कॉल्स मौसूल हुई। पहले ज़रा थोड़े से जल्दी से मैं चंद बेसिक चीज़ें जो उसके अंदर हुई हैं पहले मैं वो आपको बता देता हूँ, उसके बाद ज़रा इस पर तबसरा जो है वो स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, आज का जो वीलॉग है उसका ताल्लुक मेरे कप्तान की टेलीफोन कॉल्स के साथ है। आज एक दफ़ा फिर उन्होंने आवाम के लिए जो है वो टेलीफोन लाइन्स को खोल दिया। कितना खोला या नहीं खोला ये एक डिबेटेबल बात है, क्योंकि बहुत से लोगों ने ये भी कहा कि जी हम लोग कॉल्स कर रहे हैं लेकिन कॉल मिल नहीं रही। एनीवेज, हो सकता है रश बहुत हो, तो मैं किसी भी कंस्पिरेसी थ्योरी की तरफ तो नहीं जाऊँगा, लेकिन बहरहाल ये तकरीबन कोई 2 घंटे का ये सेशन था। 1:30 बजे दोपहर को ये स्टार्ट हुआ और तकरीबन 3:30 पौने 4 बजे के दरमियान जाके ये ख़त्म हुआ, जिसमें ज़ाहिर बात है कुछ ब्रेक्स भी लेनी पड़ी। और इस दौरान मुख्तलिफ जगहों से कॉल्स आ रही थी, पाकिस्तान भर से और पाकिस्तान से बाहर से भी उनको कॉल्स मौसूल हुई। पहले ज़रा थोड़े से जल्दी से मैं चंद बेसिक चीज़ें जो उसके अंदर हुई हैं पहले मैं वो आपको बता देता हूँ, उसके बाद ज़रा इस पर तबसरा जो है वो स्टार्ट करते हैं। इंपॉर्टेंट बात एक दो चीज़ें जो थोड़ी सी मुख्तलिफ थी वो ये थी कि जी पिछले सेशन में चंद लोगों ने जो अपनी कंप्लेंट्स की थी उसका अपडेट क्या बना, वो उन्होंने उस पर आगाह किया। उस पर भी चंद लोगों के पैकेजेस चलाए गए कि जी देखें उन्होंने मसाइल पिछली दफ़ा उठाए थे, उनके मसाइल जो है हल हो गए। एक PR एक्सरसाइज थी, ठीक है, होनी चाहिए, उसमें कोई बुरी बात नहीं है। अच्छा, दूसरी बात ये कि एक रीसेंट ट्रेंड जो मैंने देखा है वो ये है कि इनकी जो मीडिया टीम है उन्होंने वज़ीर आज़म को ये बताया कि जनाब ये जो तरीक़ाकार है ना, ये टेलीफोन कॉल्स लेने वाला, ये गालबन ज़्यादा बेहतर तरीका है। आपको याद होगा इससे पहले जो है वो उन्होंने मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स को इंटरव्यूज़ देने का सिलसिला शुरू किया था, जिसमें उन्होंने मुझे भी इंटरव्यू दिया था और भी चैनल्स पे और भी एंकर्स को उन्होंने इंटरव्यूज़ दिए हैं, लेकिन गालबन उससे वो टारगेट हासिल नहीं हो पा रहा था जो दरअसल में होना चाहिए था। तो इसलिए वो सिलसिला अब रोक दिया गया है। आप देख लीजिए, अब उनके किसी भी चैनल के ऊपर कोई इंटरव्यूज़ नहीं आते और ये सिलसिला शुरू किया गया है। अब अगर इसको PR पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये ज़्यादा बेहतर तरीका है। वो इसलिए कि इस पे आप क्वेश्चंस जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं। आपने कौन सा सवाल लेना है, कौन सा नहीं लेना, किसको किधर काट देना है, वो बड़ा आसान तरीका है। और दूसरी बात ये कि आपको फॉलोअप क्वेश्चन उसके ऊपर नहीं होता। तो लेकिन एक एंकर जब सामने बैठा होता है और एक एंकर अगर तैयार होकर आके बैठा है तो वो आपसे सवाल करता है और वो फिर आपसे सख्त सवाल भी कर सकता है, ऐसे सवाल भी कर सकता है जिसके दरअसल में जिस तरफ आप जाना नहीं चाहते, जिन एरियाज़ के अंदर आप जाना नहीं चाहते, या अगर उस सिलसिले में कोई जवाब देते भी हैं और वो जवाब जो है वो काबिल कबूल नहीं है तो वो एंकर काउंटर क्वेश्चन भी उसके ऊपर कर सकता है। तो ये फैसिलिटी जो है वो कम से कम इन लाइव फ़ोन कॉल्स के ऊपर नहीं होती। बस आपने सवाल सुना, आपने जवाब दिया, और जवाब जितना मर्जी लंबा आप दें। मिसाल के तौर पे जो पहला ही सवाल था मैंने नोट किया, उसका तकरीबन मेरे ख्याल में कोई 15 मिनट का तो उन्होंने बैठ के जवाब दिया, लेकिन जाहिर बात है कोई उनको आर्ग्यू करने वाला नहीं था, कोई उनसे बात करने वाला नहीं था कि नहीं जनाब ये इस तरह नहीं होता, ये यूँ होता है, यूँ होता है। एनीवेज, अच्छा, जो इम्पोर्टेंट जो क्रक्स निकलता है इस सारे मामले में, कई सवालों के जवाब में जो भी उनसे सवाल होता था उसके जवाब में वो सबसे पहले तो मुस्लिम लीग नून और शरीफ ख़ानदान को टिका के रगड़ते थे कि जनाब ये इनकी वजह से है, ये आज जो भी इकॉनमी का हाल है वो इनकी वजह से है, ये सिस्टम अगर ख़राब है तो ये इनकी वजह से है। इन लोगों ने अपने मेफेयर के अंदर और वहाँ पे लंदन के अंदर अपने फ्लैट्स बनाए हुए हैं, महल बनाए हुए हैं, वहीं पे रहते हैं, वापस नहीं आते। तो ये मतलब हर सवाल पे मैं नोट कर रहा था जो मुश्किल एरिया था, उससे पहले वो पूरी एक स्टेटमेंट देते थे कि जनाब सब इनका कसूर है, ये सारे के सारे यही कसूरवार हैं और ये लोग बाहर बैठे हुए और ये वापस भी नहीं आ रहे और वापस आने का नाम भी नहीं ले रहे। तो शहबाज शरीफ के हवाले से भी उन्होंने ये बात कही कि आप शहबाज शरीफ को देखें कि वो जनाब वो उनके ड्रामे नहीं ख़त्म होते। तो मतलब नून लीग को ख़ास तौर पे जो है वो टारगेट किया जा रहा था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से कुछ ज़्यादा उन्होंने बात नहीं की, लेकिन नून लीग को और शरीफ ख़ानदान को जो है वो उन्होंने टारगेट किया। ठीक है, उनका राइट है, ज़ाहिर बात है वो हुकूमत में है तो अपोजिशन को जो है, जो सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी जो उनको तंग कर रही है वो उसी को वो टारगेट करेंगे जो उन्होंने किया। उसमें मरियम नवाज़ हो गए, नवाज शरीफ ख़ानदान, किसी को भी नहीं उन्होंने छोड़ा, सबको ही उन्होंने टारगेट किया। लेकिन 3-4 जो इंटरेस्टिंग पॉइंट्स हैं जो सारे मामले में से निकले हैं वो मैं अब आपके साथ ज़रा शेयर करना चाहता हूँ। आपको याद होगा हमने पिछले दिनों एक वीलॉग किया था जब इन्होंने मुख्तलिफ सफ़ीरों से बातचीत की थी, तो हमने इस पर वीलॉग किया था और हमने कहा था ये गलत हुआ है
یہ جو کچھ بھی طریقہ کار تھا ان سفیروں کے ساتھ بات چیت کرنے کا، وہ بہت غلط طریقہ کار ہے. آپ کو اس طرح اپنے سفیروں کی انسلٹ نہیں کرنی چاہیے تھی، خاص طور پہ بھارت کے حوالے سے جو انہوں نے وہ جو 10 سیکنڈ کا ایک بیان دیا تھا کہ جناب بھارت جو ہے وہ اپنی ایمبیسیز کے ذریعے جو ہے زیادہ بہتر کام کر رہا ہے، بڑے پرو ایکٹیو ہیں، لیکن ہم لوگ اس طرح کام نہیں کر رہے. یہ کلپ جو ہے یہ لائیو تو چلا گیا تھا، لیکن اس کے بعد جو اس پوری وہ جو میٹنگ تھی اس کی جو ویڈیو ریلیز کی گئی تھی اس میں سے چپ کر کے یہ کلپ جو ہے وہ نکال دیا گیا تھا، وہ کلپ وہاں پہ موجود نہیں تھا. آج جب ان سے یہ سوال کیا گیا پاکستانی ایمبیسیز کے حوالے سے، پاکستانی ایمبیسیڈرز کے حوالے سے، تو اس موقع کے اوپر آخرکار انہوں نے بھی اپنی غلطی مان لی کہ ہاں جی یہ غلط ہوا اور یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. ہماری ایمبیسیز بڑا زبردست کام کر رہی ہیں اور شاید یہ سب کچھ جو ہے وہ پبلک ڈومین میں نہیں ہونا چاہیے تھا اور یہ سب کچھ لائیو نہیں جانا چاہیے تھا. اب میں حیران ہوتا ہوں اس بات کے اوپر کہ جب ہم نے یہ ویلاگ کیا تھا تو پاکستان تحریک انصاف کے سارے چاہنے والے اور خاص طور پہ وہ جو بیرون ملک بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے ہمارے پہ بچھاڑ کر دی تھی تنقید کی کہ جی آپ کو کیا پتا، اور ہمارے کپتان چھا گیا ہے، آج انہوں نے اڑا کے رکھ دیا ایمبیسیڈرز کو. یہ وہ جو ایک ٹپکل ان کا طریقہ کار ہوتا ہے کہ جناب وہ جو بھی کر رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں. لیکن ظاہری بات ہے ہم نے اپنا پوائنٹ آف ویو صرف ان لوگوں کی وجہ سے تو چینج نہیں کرنا. تو ہم نے اس وقت یہ سب سے پہلے یہ بات کہی تھی کہ یہ غلط ہوا ہے اور ڈنکے کی چوٹ پہ ہم نے کہا تھا یہ غلط ہوا ہے. یہ ڈپلومیسی کے اندر یہ کبھی بھی اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ اپنے ایمبیسیڈرز کو، کیونکہ وہ آپ کے ڈپلومیٹک فرنٹ کے اوپر آپ کے وہ سولجرز ہیں، انہوں نے آپ کے لیے سب کچھ کرنا ہے. تو انہی کے بارے میں اگر آپ ان کی تنقید کریں گے تو جو دشمن ملک ہے وہ آپ کے بارے میں کیا سوچے گا. اور پھر ہوا بھی یہی تھا کہ انڈین میڈیا کے اندر جو ہے ان کی اسٹیٹمنٹ کو بہت ویٹیج دی گئی تھی، بہت اٹھایا گیا تھا. تو آج کم از کم ان کو اس بات کا احساس ہوا اور انہوں نے اعتراف کیا کہ نہیں یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ غلط ہوا ہے. اور شاہ محمود قریشی نے بھی، بلکہ آج اس سے پہلے وزیر اعظم کی ٹیلی فون کال سے پہلے جب میڈیا بریفنگ کی تو انہوں نے بھی آج اس بات کو ایکسیپٹ کیا کہ یہ طریقہ کار غلط تھا. تو چلیں شکر ہے تھوڑی سی تو عقل آئی، تھوڑا سا تو ان کو سمجھ آیا کہ واقعی ان سے غلطی ہوئی ہے اور اس طرح نہیں ہونا چاہیے. اچھا آگے اور مزید چلیں. اس کے بعد ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ جو بھارت کے حوالے سے انہوں نے، ایک کالر تھے انہوں نے ان سے سوال کیا کہ جی بھارت کے حوالے سے، کشمیر کے حوالے سے جو ہے وہ آپ نے جو کچھ ابھی تک کیا وہ تعریف کر رہے تھے ان کی، جی بڑے زبردست آپ نے کام کیا ہے، لوگ بڑا آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، لیکن کشمیر کے حوالے سے آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے. تو اس پہ انہوں نے واضح طور پر یہ بات کہی کہ جی جب تک آرٹیکل 370 کے حوالے سے بھارت اپنی پرانی پوزیشن کے اوپر نہیں جاتا تو کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہو سکتی. اور انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا یہاں پہ بڑی باتیں ہوتی ہیں، یہ جو ایگزیکٹ لفظ تھا انہوں نے کہا بڑی یہاں پہ باتیں ہوتی ہیں کہ جی بڑے مذاکرات ہوں گے بھارت کے ساتھ، یہ سب کچھ ہوگا. ہمارا بڑا ایک کلیئر کٹ اوپینین ہے کہ کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہوگی. اب یہاں پہ میرا یہ پوائنٹ ہے کہ اگر کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہوگی تو شاہ محمود قریشی صاحب نے ندیم ملک صاحب کے پروگرام کے اندر یہ بات کیوں کہی کہ جناب جنرل فیض جو ہیں، جو ISI چیف ہیں، وہ پچھلے کئی عرصے سے جو ہے وہ را کے چیف کے ساتھ یا را کے ساتھ جو ہے وہ یہ گفت و شنید کر رہے ہیں اور بھارت کے ساتھ جو ہے وہ چینل کھلا ہوا ہے. اب آپ اس کو ان آفیشیل چینل کہیں، ڈپلومیٹک چینل کہیں، بیہائنڈ دا ڈور چینل کہیں، جو بھی آپ اس کو نام دینا چاہیں وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن یہ ہو رہا ہے. اب اگر یہ ہو رہا ہے تو وزیر اعظم ایک جگہ یہ بات کہتے ہیں کہ جی نہیں ہونی چاہیے، تو پھر یہ ہو کس طرح رہا ہے؟ کیا آپ کی اجازت کے بغیر ہو رہا ہے، آپ کی نالج کے ساتھ ہو رہا ہے، یا پھر یہ جو کچھ بھی آج آپ نے کہا ہے یہ ایکچولی بالکل اس کا اپوزٹ ہے؟ تو دونوں چیزیں جو ہے وہ مس میچ کرتی ہیں، سمجھ نہیں آتی کہ ایکچولی یہ ہوا کیا ہے. اچھا اسی معاملے کے اوپر جو ہے وہ شاہ محمود قریشی صاحب بھی جو ہیں آج ایک یو ٹرن لے چکے ہیں. انہوں نے ان سے کلیئر کٹ یہ سوال کیا گیا کہ جناب آپ نے اپنے اسی انٹرویو کے اندر یہ بات بھی کہی تھی کہ جی بھارت کا یہ انٹرنل معاملہ ہے، یہ جو آرٹیکل 370 کا معاملہ ہے کشمیر کے حوالے سے. آج اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، ہم نہیں سمجھتے کہ یہ ان کا انٹرنل معاملہ ہے. یو ٹرن اس کے اوپر بھی ان کو لینا پڑا اور اس کی وجہ یہی تھی کہ اپوزیشن کی جانب سے، میڈیا کی جانب سے بڑی سخت تنقید ہوئی ان کے اوپر، جس کے بعد الٹیمیٹلی ان کو بھی جو ہے اس معاملے پہ ایک یو ٹرن لینا پڑ گیا. اچھا دوسری بات یہ کہ ایک بڑا اچھا سوال تھا، وہ سوال کیا گیا شوگر کمیشن کے حوالے سے کہ جی وزیر اعظم سے کہا گیا کہ جی آپ جو ہے وہ شوگر کمیشن، ویسے تو آپ انصاف کی بہت بات کرتے ہیں لیکن شوگر کمیشن کے سامنے آپ بالکل بے بس نظر آتے ہیں، اور جہانگیر ترین سے جو ہے وہ آپ کی ملاقات بھی ہوئی ہے اور لگ اس طرح رہا ہے کہ آپ ان کو لیوریج دے رہے ہیں. اچھا ابھی بائی دا وے وہ کالر ابھی وہ سوال کر رہا تھا کہ سوال بیچ میں سے کاٹ دیا گیا، تو یہ بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہوئی کیونکہ سخت سوال آ رہا تھا تو وہ سوال جو ہے وہ کاٹ دیا گیا. ظاہری بات ہے آپ کے ہاتھ میں ہے، بٹن آپ نے دبانا ہے اور ادھر ہی آواز بند ہو جائے گی، تو وہ آواز بند ہو گئی. اب اس کا جواب دیتے ہوئے حیرانگی کی بات یہ ہے کہ بات شوگر کمیشن کی ہو رہی ہے، جہانگیر ترین کی ہو رہی ہے، پہلے انہوں نے تقریباً 2-2.5 منٹ بیٹھ کے شریف خاندان کا ذکر کیا. اور شریف خاندان بالکل ٹھیک ہے، چلے ٹھیک ہے، میں اس پہ نہیں کہتا کہ انہوں نے غلط کیا. جب شوگر کی بات ہو رہی ہے تو اس میں شریف خاندان کی بھی ظاہری بات ہے شوگر ملے، لیکن دس
क्वेश्चन वॉज स्पेसिफिकली रिगार्डिंग जहांगीर तरीन। जहांगीर तरीन के हवाले से सवाल हो रहा है। अच्छा, जब उन्होंने वो 2-2.5 मिनट की तमीद माद ली, उसके बाद वो जहांगीर तरीन के मामले के ऊपर आए और उन्होंने कहा कि ये मैंने उनको बिल्कुल बता दिया है। उनका लफ्ज़ था, मैंने बता दिया है जहांगीर तरीन को कि इंसाफ ही होगा जो कुछ भी होगा। अब एक तो उन्होंने डिनाई नहीं किया कि उनकी जहांगीर तरीन से मुलाकात हुई है, वरना वो ये कह सकते थे, एक लाइन में कह सकते थे कि नहीं आपके पास गलत नॉलेज है, मेरी जहांगीर तरीन से कोई मुलाकात नहीं हुई। बल्कि उन्होंने ये कहा कि मैंने जहांगीर तरीन को बता दिया है। अब अगर बता दिया है, इसका मतलब है कि आपकी मुलाकात हुई है और उस मुलाकात में आपने ये बात कही है कि जी इंसाफ होगा, तहरीक इंसाफ तो चलती ही इंसाफ के ऊपर है, तो इंसाफ तो हर सूरत होगा। तो इंसाफ, और अगर इस सिलसिले में मेरी हुकूमत भी चली जाए तो मैं किसी सूरत NRO नहीं दूंगा। ठीक है, बहुत अच्छी बात है, आपने ये बात क्लियर कट कह दी। तो फिर सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि उन 40 लोगों के साथ आप क्यों मिले, आपने उनको वज़ीर आज़म हाउस क्यों बुलाया? क्योंकि अगर आपने बुलाया है तो इसका मतलब है कि फिर आप उनको स्पेस दे रहे हैं ना। इसका मतलब है कि दरअसल में आपको इस बात का खतरा है कि वफाक के अंदर और पंजाब के अंदर आपकी हुकूमत जा सकती है, जिसकी वजह से आपने उनसे मुलाकात की है। तो मुलाकात करने का कोई सेंस समझ नहीं आता। तो इसलिए इनकी बात के अंदर यहाँ पर भी तजाद है। अच्छा, फिर उसके बाद एक कॉलर ने सवाल किया कि जी आपके जो अरस्तू हैं, ये स्पेसिफिक लफ्ज़ था कि आपके जो अरस्तू हैं उन्होंने ये जो कोरोना के हवाले से टाइमिंग्स तब्दील की हैं, इसकी वजह से रश जो है वो बाज़ारों में और बढ़ गया है और मामला तो मज़ीद ख़राब हो गए हैं। तो उसका, और साथ साथ उन्होंने, उसी कॉलर ने ये सवाल भी किया कि आप अभी अभी उम्रा करके आए हैं, तो ये बताइए कि क्या अपने मुशीरों से आप खुश हैं? जो पहला सवाल था कोरोना के हवाले से कि जी मार्केट की टाइमिंग जो है वो चेंज हुई हैं, उस हवाले से उनका ये कहना था कि जी हाँ, इसके ऊपर हमने बहुत डिबेट की है, लेकिन अल्टीमेटली हम इसी नतीजे पे पहुंचे हैं कि यही सबसे बेहतर सोल्यूशन है। चलें ठीक है, मैं इसके ऊपर क्रिटिसाइज़ नहीं करूंगा क्योंकि हुकूमत के पास बेहतर फैक्ट्स एंड फिगर्स होते हैं, तो वो बेहतर डिसाइड कर सकते हैं। आई विल नॉट क्रिटिसाइज दैट। लेकिन ये जो दूसरा पॉइंट था मशीरों के हवाले से कि जी क्या आप अपने मशीरों वजीरों वगैरह से खुश हैं, उसका जवाब उन्होंने ये दिया कि जी देखें, हर जगह हर टीम में जो है ना वो हर मुख्तलिफ किस्म के लोग होते हैं, कोई अच्छे होते हैं, कोई बुरे होते हैं, तो आप सबको ही आपने साथ लेके चलना होता है। यहाँ पे मेरा इख्तिलाफ है। मेरा इख्तिलाफ इस पॉइंट के ऊपर ये है कि जब आपको पता लगता है कि आपकी टीम में एक बंदा कारकर्दगी नहीं दिखा रहा या वो ख़राब है, और जितनी अभी तक आपने वजारतों के अंदर तब्दीलियां कर डाली हैं, मतलब आपके 4 वजीर, चौथा वजीर ख़जाना चल रहा है, मैं अभी उसके ऊपर भी आता हूँ कि शौकत तरीन साहब के हवाले से उन्होंने क्या बात की, जितने आपने अब तक बाकी वजीर चेंज किए हैं, चाहे वजारत दाखिला की बात हो, वजीर रेलवे की बात हो, जितनी आपने तब्दीलियाँ की हैं, असूली तौर पर तो ये होना चाहिए था कि एक आदमी के बारे में जब आपको पता लग गया है कि ये सही परफॉर्म नहीं कर रहा, अपनी वजारत में अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा, तो टेक्निकली स्पीकिंग तो उसको काबीना से बाहर जाना चाहिए। लेकिन आपने यहाँ पे किया क्या है कि ज़्यादातर लोगों के, मेजॉरिटी लोगों की सिर्फ और सिर्फ म्यूजिकल चेयर्स करके उनकी कुर्सियाँ चेंज कर दी हैं। तो इससे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप मिसाल के तौर पर एक बैट्समैन है, वो ओपनर गया है, वो ओपनर नहीं परफॉर्म कर रहा, तो आप क्या करेंगे? उसको उठा के 5वें नंबर पर खिलाना शुरू कर देंगे। या एक लड़का जो है वो मिसाल के तौर पे बॉलिंग अच्छी नहीं कर रहा, आपके अटैक में है, तो वो अटैक अच्छा नहीं कर रहा, तो आप क्या करेंगे? आप उसे कहेंगे जी 30वें ओवर में, 40वें ओवर में आके तू बॉल कराना शुरू कर दे। हर प्लेयर की एक जगह है, अगर वो उस जगह पे परफॉर्म नहीं कर रहा तो टेक्निकली स्पीकिंग उसे टीम में नहीं होना चाहिए। तो मुझे इस बात की समझ नहीं आई कि जनाब अगर एक प्लेयर खराब है तो सारे फिर भी हमने सबको लेके चलना होता है। आपने क्यों लेके चलना होता है? आपकी इस वक्त मेजॉरिटी है, आपकी नेशनल असेंबली में मेजॉरिटी है, उस मेजॉरिटी का फायदा उठाते हुए और लोगों को ट्राई करें। आपके पास लोग कम है क्या? जरूरी है कि आपने इसी जत्थे के साथ ही चलना है? इसके अलावा आपके पास बंदे कोई नहीं है। फवाद चौधरी साहब, हम तो डे 1 से कहते थे कि फवाद चौधरी इज द बेस्ट पर्सन कि आप वो मीडिया के हवाले से वो रिप्रेजेंटेशन करें, आपकी इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री उनके पास होनी चाहिए, एंड आई थिंक इज डूइंग अ गुड जॉब। अल्टीमेटली आपने उनको ला के बिठाया, अब आप उनसे फायदा लेना शुरू कर रहे हैं जहां पे एक्चुअली उनको बैठा होना चाहिए था। तो इस तरह बाकी लोगों को भी जो नहीं है काम के, उनको काबीना से बाहर निकालें। आपने किस चक्कर में उनको साथ लेकर रखा हुआ है? एक बात। दूसरी बात यह कि आपको इस नवाज शरीफ फोबिया से, मुस्लिम लीग नून फोबिया से निकलना पड़ेगा। ये आप नहीं कर सकते कि आपसे हर सवाल पूछा जाए तो आप उसका जवाब यही दें कि जी उनकी वजह से हुआ है, उनकी वजह से हुआ है। ठीक है, मैं चलें आपकी बात भी मान लेता हूं कि उनकी वजह से हुआ है, ठीक है। 3.25 साल हो चुके हैं आपकी हुकूमत को, 3.25 साल के बाद भी हम यही सुनेंगे। आपकी 5 साल की हुकूमत हो जाएगी, हम तब भी यही सुनेंगे कि जी वो नवाज शरीफ ये तो नून लीग ये। ओ भाई, मेरी तरफ से आप उठा के उनको सबको बंद कर दें। अगर उन्होंने अरबों रुपए की प्रॉपर्टियां बनाई, सारी कब्जे में ले लें। मैं आपको सपोर्ट करता हूं इस बात पे। आप इनकी सारी की सारी प्रॉपर्टीज कब्जे में ले लें, आप इनको ब्लैकलिस्ट कर दें, आप उठा के इनको जेलों में बंद कर दें, लेकिन फिर पाकिस्तान की मईशत को ठीक करें। पाकिस्तान के एक आम शख्स को आज रोटी सस्ती मिलनी चाहिए, चीनी सस्ती मिलनी चाहिए। यहां पे ये नहीं हो सकता कि आप ये कि जी उनकी वजह से सारा कुछ हुआ है। नहीं,
یہاں پہ چینی اگر 60 روپے 65 روپے ملتی تھی، آج 120 روپے 125 روپے مل رہی ہے، تو یہ آپ قصوروار ہیں اس میں اب آپ اس کو نون لیگ کے اوپر نہیں ڈال سکتے ہر بات کے اوپر. لوگ بھی اب سن کے تھک چکے ہیں آپ کی اس بار بار کی فلسفی کو. ہر سوال کا جواب یہ نہیں ہو سکتا. اب ظاہری بات ہے یہاں پہ کوئی اینکر تو بیٹھا نہیں ہوا تھا کہ وہ آپ کو کاؤنٹر کر سکے اور آپ کو کہہ سکے کہ خان صاحب خدا کے لیے آگے بھی چلیں، اب یہ بتائیے اس کا سولوشن کیا ہے. اس کے بعد انہوں نے معیشت کے حوالے سے جہاں تک بات کی، معیشت کے حوالے سے انہوں نے چند اپنے فیکٹس اینڈ فگرز بتائے. انہوں نے کہا جی کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ ہمارا بہت بہتر ہو گیا ہے، خسارہ اب ہمارا ختم ہو گیا ہے، اس وقت 10 مہینے سے بڑا اچھا چل رہا ہے. اسٹاک ایکسچینج کے بارے میں انہوں نے کہا جی بیسٹ پرفارمنگ اسٹاک ایکسچینج ہے. وہ اور بات ہے کہ نون لیگ کے دور میں بھی یہی صورتحال تھی. 52,000 51,000 کے سٹیج تک جو ہے اس لیول تک یہی اسٹاک ایکسچینج وہاں پہ پہنچ چکی تھی. لیکن اس وقت جب وہ 52,000 اور 51,000 کے لیول کے اوپر پہنچی ہوئی تھی تو اس وقت یہ اسٹاک ایکسچینج کی رائز کو مانتے نہیں تھے. اس وقت بھی ایشیا کی ون آف دا بیسٹ پرفارمنگ مارکیٹ جو ہے اس کو کہا جاتا تھا، لیکن اس وقت عمران خان سے نہیں مانتے تھے. آج معیشت کی بہتری کے لیے جو ہے وہ آج کی اسٹاک مارکیٹ کو کوٹ کر رہے ہیں جو ابھی بھی وہاں پہ نہیں ہے، جو ابھی بھی اس لیول تک نہیں پہنچی ہے، اس لیول سے کم ہے. لیکن چلیں ٹھیک ہے، میں پھر بھی ایکسیپٹ کرتا ہوں، میں پھر بھی اس آرگیومنٹ کو ایکسیپٹ کرتا ہوں. آپ یہ ساری باتیں بتائیں، لیکن الٹیمیٹلی پوائنٹ وہی ہے کہ کیا یہ ساری چیزیں ایک عام آدمی تک پہنچ رہی ہیں؟ کیا یہ بینیفٹس ٹرکل ڈاؤن افیکٹ کر کے وہاں تک آ رہے ہیں؟ ایک بے روزگار آدمی یا اس کے لیے کوئی روزگار پیدا ہو رہا ہے؟ کیا ایک عام شخص جو مڈل کلاس سے لوور مڈل کلاس سے تعلق رکھتا ہے، جو سائیکل کے اوپر سفر کرتا ہے، کیا اس تک یہ تمام فوائد پہنچ رہے ہیں؟ اگر نہیں پہنچ رہے تو نہ یہ نواز شریف کے دور میں اسٹاک مارکیٹ کسی کام کی تھی اور نہ یہ آج آپ کے دور میں اسٹاک مارکیٹ کسی کام کی ہے. اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ کو سمپلی اس بندے کو ریلیف دینا پڑے گا جو آج سائیکل کے اندر، آج بسوں کے اندر، رکشے کے اندر وہ ٹریول کرتا ہے. مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ جناب آپ نے اتنی انڈسٹریز لگا رہی ہیں، اتنا کچھ کر دیا. آپ کو بے روزگاری کو ختم کرنا ہوگا، اور جب تک یہ ختم نہیں ہوگی تب تک مسئلہ حل نہیں ہوگا. اس کے بعد انہوں نے یہ فرمایا کہ جناب ہم نے جو ہے 21,000 ایکڑ جو زمینیں تھیں جن پہ قبضہ ہوا تھا ان کو ہم نے خالی کرایا ہے. 27 ارب روپے اس کی مالیت بنتی ہے ان زمینوں کی جو ہم نے خالی کرائی ہے. بالکل ٹھیک ہے، بہت اچھا کیا آپ نے یہ کیا، ویری رائٹ. لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ فرما دیا کہ جی میں چیلنج کرتا ہوں ان لوگوں کو کہ جن کی زمینیں ہم نے، جن سے یہ زمینیں ہم نے واگزار کرائی ہیں، وہ کورٹ میں چلے جائیں. نہیں جائیں گے کورٹ میں، وہ کورٹ میں نہیں جائیں گے کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کے کیس جو ہے نا وہ خراب ہے. اب ان کی اطلاع کے لیے ظاہری بات ہے، مجھے نہیں پتا ان کے پاس یہ انفارمیشن ہے کہ نہیں، لیکن لوگ عدالتوں میں گئے ہوئے ہیں. انہوں نے کھوکر برادران کی جانب ظاہری بات ہے انہوں نے ذکر کیا کہ جی وہ مریم نواز جو ہے ان کے پاس پہنچ گئی اور ان کو جا کے سپورٹ کر رہی تھی. مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ کھوکر برادران جو ہیں وہ صحیح ہیں یا غلط ہیں. یہ وہی فیصلہ کرے گی، عدالت فیصلہ کرے گی. نہ عمران خان کریں گے نہ مریم نواز کریں گی. لیکن کھوکر برادران آج بھی عدالت کے اندر ہی موجود ہیں. بائی دا وے میں آپ کو یہ رپورٹ کر رہا ہوں. تو اس طرح کے چیلنج مت کیا کریں، یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوتے ہیں. آپ نے کہہ دیا، آپ نے یہاں تک بات کافی تھی کہ 27 ارب روپے کی زمین آپ نے جو ہے وہ خالی کرائی ہے. بالکل ٹھیک ہے، یہ ہونا چاہیے. یہ سرکار پاکستان کا حق ہے کہ اگر اس کی زمین پہ کسی نے قبضہ کیا ہوا ہے تو آپ کو فل مارکس ملتے ہیں اس بات کے اوپر. لیکن آگے پھر یہ مت کہیں کہ جی میں چیلنج کرتا ہوں وہ عدالت میں جا کے دکھائیں. لوگ عدالت میں گئے ہوئے ہیں تو یہ مت کہیں کہ عدالت، اور الٹیمیٹلی کیا وہ زمین پہ قبضہ تھا یا وہ زمین کا تنازع تھا، یہ دو مختلف چیزیں ہیں. زمین پہ قبضہ ہونا اور چیز ہوتی ہے، تنازع ہونا اور چیز ہوتی ہے. اور تنازع کا فیصلہ ہمیشہ عدالتیں کرتی ہیں. نہ ملک کا وزیر اعظم کر سکتا ہے، نہ وہ شخص جس کا کیس عدالت میں چل رہا ہے وہ کر سکتا ہے. وہ صرف اور صرف عدالت کر سکتی ہے، وہ فیصلہ کر سکتی ہے. اچھا، پھر اس کے بعد ایک اور جو ایشو وہ شہباز شریف کے حوالے سے کہ جی شہباز شریف جو ہے وہ ان کے خلاف ہم کیسز کریں گے اور کسی صورت ان کو NRO نہیں دینا ہم نے، اور ہم ہر اینڈ تک جائیں گے. چاہے میں حکومت میں رہوں یا نہ رہوں تو میں ہر اینڈ تک جاؤں گا. بالکل آپ کو جانا چاہیے، آپ کا حق ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہر صورت کڑے سے کھڑا احتساب ہونا چاہیے. لیکن ہمیشہ یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ جب تک ایک شخص عدالت کی جانب سے مجرم ڈکلیئر نہیں ہو جاتا وہ ایک ملزم رہتا ہے، اینڈ جب تک وہ گلٹی نہیں قرار دیا جاتا تب تک وہ ایک آزاد شخص ہے اور ناٹ گلٹی ہے. یہ ایک بیسک اصول ہے عدلیہ کا اور انصاف کا. شہباز شریف کے خلاف کیسز ہوں، نواز شریف کے خلاف کیسز ہوں، نواز شریف البتہ ایک مجرم ہے اور وہ ان کے خلاف فیصلہ آیا ہوا ہے، لیکن وہ بھی آپ کے ہوتے ہوئے یہاں سے اڑ کے گئے ہیں، آپ کے سامنے جہاز میں بیٹھ کے گئے ہیں. اس کے آپ قصوروار ہیں اور کوئی قصوروار نہیں ہے. اور اگر کوئی اور قصوروار ہے، کسی نے اگر آپ کو مجبور کیا ہے تو پھر اس کا نام لیں، اس کا نام لے کے قوم کو بتائیں کہ جی ان کی وجہ سے، اس شخص کی وجہ سے، یا میرے پہ اتنا پریشر تھا جس کی وجہ سے میں نے نواز شریف کو پاکستان سے باہر جانے دیا.
یہ آپ کی آرگومنٹ نہیں چل سکتی کہ جی بس وہ تو ہمیں بیوقوف بنا کے چلے گئے. اگر تو نواز شریف واقعی آپ کو اور آپ کی پنجاب حکومت کو اور وفاقی حکومت کو بیوقوف بنا کے چلا گیا ہے نا, تو پھر میرے خیال میں وہ آپ سے بہت زیادہ سیاح ہے اور وہ بہت زیادہ عقل مند ہے. اور اگر تو آپ کی یہ صورتحال ہے تو پھر آپ کو میرے خیال میں وزارت عظمیٰ کی سیٹ پہ بیٹھنا ہی نہیں چاہیے کہ ایک نواز شریف جو جیل میں تھا وہ آپ لوگوں کو بیوقوف بنا کے چلا گیا. تو یہ سلسلہ تھا, یہ جو چند میں نے پوائنٹس جو ہے اس معاملے کے اوپر نکالے تھے. میرا خیال میں یہ سلسلہ اب آگے بھی چلے گا, کیونکہ فیصل جاوید صاحب جو ہیں انہوں نے یہ بات کہی کہ جی اگلی دفعہ جو نشست ہوگی تو اس کا مطلب ہے کہ یہ سلسلہ اب سٹارٹ ہو گیا ہے. اور پرائم منسٹر نے جو ہے عمران خان صاحب نے, میرے کپتان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جی ہمیں انٹرویوز دینے کی ضرورت نہیں ہے اینکروں کو, بہتر طریقہ یہی ہے کہ ہم یہ کالز لے لیں اور اپنا نقطہ نظر جو ہے وہ بغیر کسی روک ٹوک کے جو ہے وہ پہنچا دیا کریں. اگلے ویلاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.